الیکشن پلان پر عمل درآمد، سوشل میڈیا سے متعلق رپورٹ تیار، ریاست مخالفت فرقہ واریت پھیلانے والوں کے خلاف ایکشن میں مزید تیزی۔ 2018 سے اب تک 4,566 ویب سائٹس بلاک کر دی گئی ہیں، مقدمات درج۔ داخلہ ذرائع 2019 میں 3,000 سے زائد فیس بک اکاؤنٹس بلاک کیے گئے ہیں۔ داخلہ ذرائع پنجاب حکومت کی جانب سے مزید 277 اکاؤنٹس کی نشاندہی کر دی گئی۔ داخلہ ذرائع اکاؤنٹس اور بلاگز کے ریاست مخالف ایجنڈے کو پھیلا رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر بھی ریاست مخالف عناصر کے خلاف کڑا ایکشن لیا گیا ہے۔ 2018 سے اب تک 4,566 ویب سائٹس بند کی گئیں، متعدد اکاؤنٹس فرقہ واریت پھیلا رہے تھے۔ محکمہ داخلہ نے رپورٹ جاری کر دی ہے، اس پر بات کریں گے ہمارے نمائندہ حسن رضا سے۔ جی حسن، محکمہ داخلہ نے رپورٹ جاری کر دی ہے، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، جو محکمہ داخلہ پنجاب کی جانب سے رپورٹ تیار کی گئی ہے، اس میں بتایا گیا ہے کہ ریاست مخالف فرقہ واریت پھیلانے والوں کے خلاف جو ہے وہ ایکشن کیا جا رہا ہے، اور 2018 سے لے کر اب تک 4,566 ویب سائٹ جو ہیں وہ بلاک کر دی گئی ہیں اور ان کے خلاف جو ہے مقدمات بھی درج کر دیے گئے ہیں۔ 2019 میں 3,000 سے زائد فیس بک اکاؤنٹس جو ہے وہ بلاک کیے گئے ہیں، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ پنجاب حکومت کی جانب سے مزید جو ہے 277 اکاؤنٹس کی نشاندہی کی گئی ہے۔ متعدد اکاؤنٹس اور بلاکس جو ہیں وہ ریاست مخالف ایجنڈے کو پھیلا رہے تھے، اور 100 سے زائد ویب سائٹس بیرون ممالک سے چلائی جا رہی تھی، اور داخلہ ذرائع کا یہ کہنا ہے بیرون ممالک سے چلنے والے اکاؤنٹس ملک دشمن ایجنڈے پر عمل پیرا تھے۔ ان تمام کے جو اکاؤنٹس ہیں، بلاکس ہیں، اور سوشل میڈیا پہ جو فیس بک اکاؤنٹس انہوں نے بنا رکھے تھے، ویب سائٹس، وہ تمام متعلقہ جو تھی ان کو بلاک کر دیا گیا ہے۔ اور ہم نے رپورٹ جو ہے وہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کو رپورٹ بھجوائی تھی، جس پر سائٹس بلاک جو ہے وہ بلاک کیے گئے ہیں، اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے مزید بھی جو ہے وہ کارروائی کا دائرہ کار وسیع کر دیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا حسن رضا۔